And Muslims of the Ummah have become so dependent on birthdays. क्या birthdays की ruling क्या है? पहले मैं आपसे चाहता हूँ कि हम लोग ये शेयर करें कि birthday ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट नहीं है बल्कि इट्स religious थिंग जो कि था जी. और यहाँ पे बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है लोगों को. लोग समझने लग जाते हैं कि यार इसमें क्या है, तो कल्चरल सी चीज़ है और इसमें क्या है, ये हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, इसमें क्या है. जबकि ये एग्जैक्ट वो पॉइंट है जहाँ पे हमें हाईलाइट करना चाहिए. एज अ मुस्लिम, एज स्लेव्स ऑफ अल्लाह, हमें ये देखना है कि किसी भी चीज़ में इंडल्ज होने से पहले हमें उसका थोड़ा बहुत पता करना ज़रूरी है. रूट, उसकी रूट कहाँ है. अगर उसकी रूट कहीं जाके शिरक में मिलती है तो इन्न शिरक लज़ुल्मुन अज़ीम. हम अल्लाह के बंदे हैं, हम तो एकदम उससे दूर हो जाएंगे. हमें जब रूट कॉज पता चलती है तो ऑटोमेटिकली कई दफ़ा दिल में कराहियत आ जाती है. रूट कॉज यानी बर्थडे की जी रूट कॉज जो है वो ना इवन अहले किताब क्रिश्चियन एंड जूस पे भी नहीं जाती, उससे भी पीछे जाती है. पैगन्स जो मुशरिक लोग थे, ये मुशरिकों ने स्टार्ट की थी और इसके पीछे हिस्ट्री है. इसको वो नए साल अपना ज़िंदगी का, इसको मेरे ख्याल में गॉडेस हैं कुछ इसके पीछे. नहीं, वो तो न्यू ईयर्स था मेनली. वो लोग ना जब भी विंटर आती थी ना तो दे यूज्ड टू फाइट अगेंस्ट विंटर एंड दे यूज्ड टू थिंक कि मदर नेचर हैज़ कम टू मतलब डिस्ट्रॉय अस. और वो रात और अक्सर लोग मरते थे उनकी उसमें, ठीक है, एक्सट्रीम कोल्ड में स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में और सारा. और वहाँ से जब वो ख़त्म होती थी ना, वो केव्स में जाके छुप जाते थे, जब खत्म होती थी तो वो बाहर, तो वो मून की शेप का, क्रिसेंट मून की शेप का वो केक लेते थे. उसमें अपनी एज का की कैंडल्स लगाते थे और उनको ब्लो यानी उनको चलाते थे और फिर उसको ब्लो करते थे कि वी हैव डिफाइड नेचर. अच्छा, और इसी के अंदर यहाँ पे वो गॉडेस भी आती है जो मैं मेंशन करने लगा था कि गॉडेस ऑफ मून गॉडेस जिसका नाम आर्टेमिस था, उसको खुश करने के लिए. यानी यहाँ पे जाके बर्थडे के ऊपर जो कैंडल लगा के आप, शी वाज द गॉड ऑफ फायर, शी वाज गॉड ऑफ मून, एक्चुअली मून गॉडेस थी. बहरहाल उसको खुश करने के लिए ये इनका एक बना हुआ था रिचुअल, कैंडल ब्लो करना है. और जो शख्स ज़्यादा से ज़्यादा कैंडल एक में ब्लो करता था ना, जो आजकल हम देखते हैं, हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ब्लो करनी है, विश पूरी करनी है. We have to know its origin really literally goes back to shirk actually. मून गॉडेस को खुश करने के लिए, और किस तरह की उनकी अपनी बनी हुई थी. ये यहाँ पे जाके लगता है इसका रिलीजन, इसका जो ओरिजिन है. एग्जैक्टली. और हम मुसलमान आजकल बड़े खुशी से, अच्छा इवन जो मुसलमान कैंडल्स ना भी ब्लो करें ना, यानी यू आर फॉलोइंग पैगन्स का एक फेस्टिवल जो कि वो मनाते थे. आपकी लाइफ में सेलिब्रेशंस कम है यार, आप वैसे पार्टी थ्रो कर दो यार. फॉर दैट व्हाई डू यू नीड अ बर्थडे अ डेट टू थ्रो अ पार्टी. में एक और खूबसूरत, अब आपने फिलोसफर का कह तो दिया था, तो अब टेल मी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, हम दोनों को म्यूट कर दो, हम अभी इनको सुन रहे हैं. आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, जब मैं आपसे पूछता हूँ तो आप मुझे उसका एक जवाब देंगे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, डेट और मंथ आप मुझे बताएंगे. फॉर एग्जांपल इट्स, मिसाल के तौर पे इट्स 20th Feb, ठीक है. तो जब आप मुझे ये बताएंगे तो एक साल गुजरने के बाद आप जब 20th Feb को सेलिब्रेट करेंगे तो टेक्निकली स्पीकिंग जब आप अपने आप को आइडेंटिफाई कर रहे हैं मुसलमान के तौर पे, आपके इवेंट्स चलते हैं चांद के ऊपर, तो चांद के मुताबिक तो फरवरी की ये 20 तारीख है ही नहीं. ये तो आपने मेरा ले लिया सारा ना. मेरा क्लोज टू वेरी, इट्स वेरी क्लोज टू माय हार्ट दिस कॉन्सेप्ट. और इसके अंदर ना ये मेन स्ट्रीम के ऊपर भी उमर भी बहुत सारा प्रॉब्लम है. ये आपने ही बल्कि आइडेंटिफाई हमें करके दिया था कि जिस तरह जिस वक्त वो मून साइटिंग हुई, कल रोज़ा होगा, जबकि इस्लामी जो तो दिन है मगरिब वो से तो स्टार्ट हो मगरिब जाता से है. स्टार्ट. और हमारे न्यूज़ में आ रहा था मेन स्ट्रीम न्यूज़ में कि कल से रमज़ान स्टार्ट होगा, जबकि आज शाम से स्टार्ट होना चाहिए था, यूं कहना चाहिए था. I was amazed. शाबान में तरावियां पढ़ रहे हैं क्या? यानी इसका ये यहाँ पे इससे ये जाहिर होता है कि हम यहाँ पहुँच गए हैं कि हमारी ये वैल्यूज़ इतनी डिमिनिश हो गई हैं कि अब मेन स्ट्रीम पे भी कहते हुए हमें पता ही नहीं चलता. हमारी ईद मून कैलेंडर पे होती है, ट्रू, दोनों. हमारे हज मून एवरीथिंग, हमारा मुहर्रम, रमज़ान, लैलतुल क़द्र, अरफात. इसके अलावा हमारे मामलात, बीवी के जो मामलात हैं कुछ, जो बेवा हो जाए उसकी जो इद्दत है वो इसमें काउंट होगी. आपने अगर दूसरे में काउंट की, उसके 3-4 दिन खामखा बढ़ा दिया आपने, इसमें कम होते हैं. फिर सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये बर्थडेज के हवाले से, पहली बात ये हमें पता होनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में इस कैलेंडर को ओन किया है, ल्यूनर कैलेंडर को. कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अल्लाह के नज़दीक महीने की तादाद 12 है, उसमें से 4 हुर्मत वाले हैं, सेक्रेड हैं. किस वाले कैलेंडर में 4 सेक्रेड होते हैं? सिर्फ जो हिजरी कैलेंडर है, जो ल्यूनर कैलेंडर है, उसमें होते हैं. इसका कहने का ये मतलब नहीं है कि दूसरा कैलेंडर आप फॉलो ही नहीं कर सकते या उसको में गलत हो जाएगा. बिल्कुल कर सकते हैं, और बिजनेस और करें और उसको याद भी रखें.
مقصد یہ ہے کہنے کا کہ اپنی جو ایکچوئل ویلیوز تھیں اس کو بھولتے نہ جائیں, اس کو بھی یاد رکھیں. میں انکریج کرتا ہوں ہم سب کو ہونا چاہیے کہ اپنی, اگر آپ نے برتھ ڈے کو کے حوالے سے کچھ کرنا ہی ہے, کچھ یاد رکھنا ہے, تو اپنی ہجری کیلنڈر میں تو کم از کم برتھ ڈے یاد رکھیں اپنے بچوں کی. عمر بھائی کو ایک اور کریڈٹ جو عمر بھائی نے ہم ساروں کو ریئلائز کرایا تھا, اسی طرح ایک جگہ فن بیٹھے ہوئے 33-34 ایئرس کے بعد بھی کچھ ایڈ ہوتا ہے, وہ آپ نے بتایا تھا. every 33 ہجری ایئرس, every 33 گریگورین ایئرس میکس اپ ون مور ہجری ایئر. لیونر کیلنڈر جو ہے نا وہ جب سولر کیلنڈر گریگورین 33 ہو جاتے ہیں نا, تو ہجری ایک زیادہ ہو جاتا ہے. تو آپ جب عام طور پہ دیکھیں یہ بڑی سگنیفیکینس ہے اس کی, لوگ اس کو کئی دفعہ سیریس نہیں لیتے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت 40 سال کی عمر کے بارے میں فرمائی ہے, پتہ ہے نا سب کو, بہت خوبصورت آیت ہے, اور اس میں بڑی زبردست دعا ہے کہ 40 سال کی عمر میں اس کا مفہوم اس طرح سے ہے کہ تب آپ پختگی کی عمر کو پہنچ گئے. میجورٹی آف دی انبیاء کو نبوت جو ہے وہ 40 سال میں ملی. اللہ کون سے والے 40 سال کی بات کر رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں چلا, آپ گریگورین میں کاؤنٹ کرتے رہے. آپ نے ایک سال بعد جا کے اپنے آپ کو کہا جی میں 40 سال کا ہو گیا ہوں, آج میرے پہ وہ دعا اور وہ اللہ کی آیت پوری ہو رہی ہے. نہیں میرے بھائی, اصل میں اللہ نے تو فرمایا تھا کہ میرے نزدیک تو وہ والا کیلنڈر ہے, وہ 12 مہینے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور ہنٹ بھی دیا ہے ہمیں اس لیونر کیلنڈر کے حوالے سے کہ یسألونک عن الاحلہ قل ہی مواقیت للناس, یہ آپ سے چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں, انہیں بتائیں کہ اس میں تمہارے لیے وقت کا تعین ہے. اللہ نے بیسکلی چاند کو ریفرنس رکھا ہے وقت کے تعین کے لیے اپنے ہاں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ سورج کو نہیں رکھ سکتے, یہ کہنے کا مطلب نہیں ہے. مطلب یہ کہ پریفرنس اور ہماری آئیڈینٹی وہ تھی, اور ہم آپ جو آپ نے مثال دی 20 فروری کی, تو سیلیبریٹ کریں تو واقعی میں وہ دن نہیں ہے آپ کا, تو آپ اس دن ویسے ہی پیسے لگاتے رہیں گے, کچھ بھی نہیں ملے گا آپ کو. معذرت, آپ پیسے ضائع کرتے رہے ہیں. تو کیا کریں آپ, بیسکلی آلٹرنیٹ دیں اپنے بچوں کو. جی ٹھیک ہے, اور آلٹرنیٹ کیا ہے وہ آپ آلٹرنیٹ میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں, کیونکہ ہم یورپ میں بھی رہے, وہاں پہ بھی بہت زیادہ ٹرینڈ تھا, ادھر سے ادھر سے برتھ ڈے کی انویٹیشن آ رہی ہے, سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور سب یہ چل رہا ہوتا ہے. بچوں کے لیے نا ایک وہ پیئر پریشر بھی بن جاتا ہے کہ ہم کیوں نہیں کر رہے, وہ تو کرتے ہیں, ہم کیوں نہیں کر رہے. ویسے بھی بڑوں کے لیے سمجھنا آسان ہوتا ہے, بچوں کے لیے سمجھنا مشکل ہوتا ہے. دے فیل ڈپرائیوڈ آف سم تھنگ, یا وہ احساس کمتری. تو دیر آر سو مینی آلٹرنیٹیوز brothers and sisters. واللہ you start thinking about something good کہ میں نے یار اللہ کو ڈس اوبے نہیں کرنا, اللہ کچھ لوگوں کو ایگزامپل بھی دینی چاہیے. جی آپ مثال کے طور پہ ہم یہ کرتے ہیں, ہم نے ایک سال میں ایک سیلیبریشن کرنی ہوتی ہے نا, ادھر سے بھی انویٹیشن آ رہی تھی میرے بچوں کو, ادھر سے بھی, تو وہ ہمیں ہر دفعہ سمجھانا پڑتا ہے. سب سے پہلے تو سمجھائیں بچوں کو صحیح بات, اور آپ دیکھیں گے کہ جب آپ اللہ کا ریفرنس دے کر صحیح بات سمجھاتے ہیں, بچے سمجھتے ہیں, کمپلائی کرتے ہیں. دوسرا, آپ آلٹرنیٹیولی, جیسے ہم نے ہر سال بچہ نیکسٹ کلاس میں جاتا ہے, تو ہم نے نیکسٹ کلاس میں جانا جو کہ واقعی اس نے کچھ اچیو کیا ہے. اس میں برتھ ڈے میں تو آپ نے ایک سال گوایا ہے, تو ہم نئی کلاس میں جانے کو پراپر بچوں کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اپنے گھر میں. ہم کہتے ہیں جی آپ کی پارٹی ہے, ماشاء اللہ آپ نے ایگزام دیا, آپ نئی کلاس میں گئے ہیں, سب کو ہم بلاتے ہیں, کزنس کو, دوستوں کو, گفٹس بھی ملتے ہیں, ایک اچھا پارٹی کا حلال پارٹی ہم کرتے ہیں. تو دس از ون آلٹرنیٹیو دیٹ وی ہیو فاؤنڈ. ایگزیکٹلی, بالکل. آپ نا بچوں کو ویسے گفٹ دیں. میں تو کہتا ہوں کہ بیٹا لوگوں کی تو ایک برتھ ڈے ہوتی ہے, آپ کی تو سال میں 2 گفٹ ملیں گے, ایک عید الاضحیٰ اور عید الفطر پہ, تو ہم آپ کی 2 سیلیبریٹ کریں گے. برتھ ڈیز نہیں کہتا میں, آپ کے 2 سیلیبریشنز ہیں. اور میں تو, ہم نے عبداللہ وین ہی ٹرنڈ 7, تو ہم نے اس کو بڑا گرینڈ وہ کیا کہ یو ہیو انٹرڈ صلاح ایئر, ناٹ دا سیم ڈے. ہم نے دیکھ لیا کہ کون سا ویکینڈ ہمیں یہ بہت ویلڈ پوائنٹ ہے, جس میں آپ کم از کم بھی 1 یا 2 نمازیں مسجد میں پڑھو گے, باقی گھر میں پڑھو گے, اور پھر آہستہ آہستہ انکریز کرتے جاؤ گے. سبھی کو بڑے ہونے کا بھی احساس ہوا. یہ والا جو اسٹریٹجی ہے نا, آئی آلسو فالو دس پرسنلی, کہ میں اگر جس طرح گھر میں ہے نا, اور فیملی میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ آپ نے تو اپنا صلاح یہ سیلیبریٹ کیا ہوگا. ہاں, کبھی آپ 1950 پہ چل جاتے ہیں, آپ فیصلہ کر لیں آپ کس کیلنڈر کو فالو کر رہے ہیں. کم آن یار, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ سارے لوگ آپ کے ساتھ آپ کے دین کے لیول کے اوپر, آپ کے ایمان کے لیول کے اوپر آ کے نہیں الائن ہوتا ہے, تو آپ کو سب کو ساتھ بھی لے کے چلنا ہے. تو آپ اس کے اندر نا ہر کسی کے اوپر, اگر وہ اسلام کبھی بھی ایسا دین آیا ہی نہیں کہ جس کو آپ تھوپیں گے اور وہ فورسفلی بندہ ایکسیپٹ کرے گا. اسلام انسپائر کرنے کے لیے آیا, اور انسپائر کر کے ہی وہ آٹومیٹکلی انسپریشن ایک بنتی ہے سب کانشیس میں, اور اس کے بعد وہ بندہ ایک دم ایکسیپٹ کر لیتا ہے, بے شک جیسا بھی بندہ ہو. تو اس کے اندر نا میں خود آئی پریکٹس دس کہ جس وقت مجھے لگا نا کہ اچھا یار گھر والوں کو اب اس پہ منانا مشکل ہے کہ منانی نہیں ہے, تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے منائیں گے, لیکن 2 کنڈیشنز. اس سے برتھ ڈے نہیں کہیں گے, ویری نائس ماشاء, اور اس کو نا 3 نہیں ڈیٹ 20 بھی رکھیں گے ہم آپ کی سیلیبریشن میں, لیکن
ایک تھوڑا سا کام آگے اوپر نیچے کریں گے کہ 3 کام کریں گے ٹوٹل. ایک تو اسے برتھ ڈے نہیں کہیں گے, دوسرا اسے اس دن نہیں کرنا, اس سے آگے پیچھے جو ابھی آپ نے کہا نا کہ یہ ہجری والے میں آپ کر لیں, ہجری والے میں کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. اور تیسرا جو ہے نا, میں نے یہ کہا تھا کہ آپ کی یہ جو پراپر مقصد کیا, مقصد فن ہے نا, مقصد اگر تو برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنا ہے تو پھر تو نہیں ہوگی. اگر فن ہے نا تو کیک تو ویسے بھی کسی دن بھی کھایا جا سکتا ہے, اور کھایا جائے گا, وہ منہ پہ نہیں لگایا جائے گا. رسک ہے, رسک کو ضائع نہیں کرنا چاہیے. مطلب آپ نے منہ پہ لگایا, میں تو نا کیک کے بھی حق میں, مطلب میں کہتا ہوں پیزا لائیں, پیزا کاٹ لیں.